الو، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خیریت سر؟ بس میں نے بتانا تھا، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ادھر سے میں نے کہا تھا کوئی بات ہے میں نے کرنی ہے، آپ نے کہا تھا بات نہیں کریں گے، تو میں نے بتانا تھا کہ صرف انفارمیشن دینی تھی آپ کی کہ خان کی طرف سے بڑے مجھے میسیج تھے کہ جی ہمارا پیچ اپ کرا رہے ہیں آپ کے ساتھ، آج تو اس نے بہت ہی کیے ہیں مجھے میسیج. اب امپاسبل ہے نا، نہیں ٹھیک ہے، میں کیا میں صرف آپ کی نظر میں گزارتا ہوں.